خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع. سر ڈاکٹر صاحب، عموماً یہ دیکھا گیا ہے، یہ سوال بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ اگر کسی کو بندہ قرض دے دیتا ہے اور اس مقروض ہے آپ کا، اس پر قرض تھا، آپ اسی کو زکوٰۃ دے دیتے ہیں اور پھر اس سے واپس وصول کر لیتے ہیں، کیا یہ طریقہ درست ہے؟ جہاں تک قرض کا معاملہ ہے کہ اگر کوئی آدمی مشروط طور پر زکوٰۃ ادا کرتا ہے کہ میں آپ کو یہ زکوٰۃ کی رقم دے رہا ہوں، آپ میرا قرض ادا کر دیں، اس شرط پر زکوٰۃ دیتا ہے، تو مشروط طور پر زکوٰۃ ادا کرنا درست نہیں ہے. لیکن اگر اس نے زکوٰۃ ایسے شخص کو دی جس کو اس نے پہلے قرض دیا ہوا تھا، اب اگر اس نے اس کو اپنی زکوٰۃ میں سے کوئی رقم دے دی، تو وہ مقروض شخص جو ہے اس پر لازم ہے، اس پر اس کے لیے مناسب ہے کہ اب یہ اس کا قرض ادا کرے، اگرچہ اس نے شرط نہ لگائی ہو، لیکن چونکہ اب اس کے پاس رقم آ چکی ہے اور مشکل وقت میں اس نے اس کے ساتھ تعاون کیا تھا، اب اس کے پاس اگر رقم آ چکی ہے تو اسے یہ قرض واپس کر دینا چاہیے. ویسے قرآن نے تو ترغیب اس کی دی ہے کہ اگر کوئی آدمی صاحب حیثیت ہے، کسی کو قرض دیا ہے اور وہ واپس کرنے کی استطاعت نہیں رکھتا، تو اگر اسے معاف کر دے تو یہ بہت بڑا اجر اور ثواب ہے. لیکن اگر وہ معاف نہیں کر سکتا اور اس نے زکوٰۃ کی مد میں سے کچھ رقم اس کو دے دی ہے اور وہ مستحق تھا زکوٰۃ کا، تو ایسی صورت میں پہلے سے مشروط تو نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس کو زکوٰۃ ادا کر دینی چاہیے، زکوٰۃ اس کی ادا ہو جائے گی. اور دوسرا یہ کہ جو مقروض ہے اس نے واپس قرض اگر لوٹا دیا تو قرض بھی ادا ہو جائے گا. شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین، ہمارا یہ پروگرام انشاءاللہ ہر اتوار کو منعقد ہوگا. آپ حضرات ہم سے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں، ہمارا پیج ہے مرکز تعلیم و تحقیق، وہاں جا کے آپ ہمیں میسج بھی کر سکتے ہیں، کمنٹ میں بھی ہم سے کوئی مسئلہ پوچھ سکتے ہیں. اسی طرح ہمارا یوٹیوب چینل ہے مرکز تعلیم و تحقیق، وہاں پر بھی جا کے آپ کمنٹ میں ہمیں سوال کر سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے سوالات کے جواب دیں گے. جزاک اللہ، شکریہ.